ਦੋਸਤੀ ਦਾ ਮਜ਼ਾ ਤਾਂ ਤਾਂ ਜੇਕਰ ਦੋਨਾਂ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਦੋਸਤੀ ਦਾ ਮਜ਼ਾ ਤਾਂ ਤਾਂ ਜੇਕਰ
حکومت بلوانا دا مقابلہ شروع سی پہلوان آقا بکار گئی تے پہلوان راشد جاٹ کار نار زندہ باجی دوہ بلوانا بازی تاڑیاں مار چاہے اللہ پر اعوذ باللہ من الشیطان تو پہلا اصل جناب اعلان چکسواری نے بیاد مشکورا جنہاں آج نا یہ خوبصورت کھاڑا تو سا سارے نہیں واسطے انہیں کھاڑے نے تمام کیتا اصل بیاد مشکورا جناب اعلان چکسواری نے اس تو بعد تمام شائقین جتنے بھی اس میلے تشریف لے آئے ہو جی اصل تو سا سارے موجود مجھنگا کہتا ہے پلوان و بیج انہاں نے مدے مقابل جناب اس تو بعد جناب گزارش کرسا کہ اس تو اگلا جوڑا جناب اوہ پہلوانا نہیں خدمت جو گزارش کرسا کہ برائے مہربانی کری کہ تو سامی میدان چاہے جو جی پہلوان ممتاز بٹ میدان چ پہنچے ہیں جی دوسرے پہلوانی خدمت جو گزارش کرسا حسن اقبال تو سامی میدان چاہے جو جی لو جی توجہ کرسا جی کہ کہتے ہیں پہلوان و بعد انہوں نے چھڑانے نہیں کوشش کرسا جناب پہلوان عبیب کمانڈو جی کمانڈو بہت اچھا پلیئر جی عبیب بھی بہت اچھا پلیئر توجہ کر سو جی بہت خوب جی بہت ہی خوبصورت انداز جی علی روف جی ماشاءاللہ جی آج نے ریفری جناب محترم فدا شاہ حسین صاحب اور انہوں نے مال جناب دوسرے ریفری سارے محترم جناب آج جاوید افریقہ فخر امیر پر جی اس تو بعد جناب آج نے جڑے ججز نے فرائض سر انجام دے رہے جناب آج ہی راجہ جمشید صاحب جڑے کسے طارب نے محتاج نہیں انہوں نے نال جناب پہلوان ارشد صاحب آپ چکوا ٹائم کی پوئی زمتی ساڑھے محترم جناب آج ہی جوید گریشی صاحب جی اور تیسرے جاج جناب آج ہی راجہ خلیل صاحب آپ کا سارا جی اصل نال جناب بڑے پروفیشنل اناؤنسر جناب راجہ فادی صاحب ہیں انہوں نے بیاد مشکورا جی جنہ بتائیں ناچیز کی سپیکر جنہ تو تھوڑی دیر موقع دیتا جی بہت شکریہ فادی صاحب دوئی گڑی جناب ایل زیڈ ایس ٹیوٹا یعنی تریٹ چوٹ نمبر ہے جی اس نے بھی برائے مہربانی کری کہ جس ساتھی نہیں ہے جی انہوں نے خدمت گزارش کرسا کہ اے رستہ بلاک نہ کر سو جی ماشاءاللہ جی پہلوان شبان کہیے تھے چھڑانے نہیں کوشش کر سن جی پہلوان علی روف صاحب ماشاءاللہ جی لگا کہنا جی توجہ بخشا جی ماشاءاللہ جی شبان خوبصورت کہنا جی تاریہ جنی ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ بہت خوب جی آجی راجہ خلیل صاحب ماشاءاللہ جی نہایت ہی خوبصورت قدا جی شبان نہ خوبصورت قدا نہ چڑھانے نہیں کوشش کر رہے جی علی روف جی اس کی بات جناب پہلوان جنید جاوید اور میر پر فکا انہوں نے خدمت گزارش کر ساتھ دوسری میدان چچو جی ماشاءاللہ جی پہلوان نے یہ دور بھی میدان پہنچے جی بسم اللہ جی ہے جی حضرت اس کالے اس نے پر جناب 10 لاکھ دیا اگر اس بار میں نروہ جی آدھئیہ پہلوان عثمان گجر تو پہلوان سفیان گجر مقابلہ دونوں گجران کا ہے
يا الله مدد يا الله مدد اس تو بعد جناب جناب جڑے سارے شائقین حضرات اج نے
ما شاء الله جی اج نے ریفری جناب محترم فدا حسین شاہ صاحب اور انہاں نے نال جناب حاجی جاوید نکا کسے طرف نے محتاج نہیں جی اج نے ججز صاحبان جناب حاجی راجا جمشید صاحب اور جناب پہلوان ارشد صاحب اپ چکوا لاگیا کنا جی کنے تے ارسلان پنچھی جی چھڑانے دی کوشش کر سن جی پہلوان اشتیاق جی ما شاء الله جی نہایت ہی خوبصورت انداز جی واجبا ما شاء الله جی سارے سامنے میدان وچ موجود جی کنگے تے وکاس چھڑانے دی کوشش کر سن جی تلوار جوید جنید جاوید صاحب بہت خوب جی ما شاء الله جی وکاس نے خوبصورت کدا توجہ کر سو جی وکاس پہلوان جنید جاوید اپنی بڑی مہربانی بڑی نوازش جی جناب چوہدری ساجد صاحب فیضپور شریف سپیشل اپنے تمام مہمانوں دی فرمائش دی ایک خصوصی جی شعر جناب نیاز جوشی صاحب دا شعر لکھیا صوفی ساجد صاحب شاعر دے گلاں رشتے غیرا نال جوڑے تے تیری مرضی رس عمر بار تیرا نیاز جوشی سنگ نویں جے جوڑے تے تیری مرضی بڑی مہربانی جناب ساجد صاحب تھینک یو ویری مچ جناب اسپیشل جناب میرے بڑے بھائی چوہدری بشارت گپتا صاحب جی سیفی جی
تاتا مور صاحب تسی بالکل نیڑے ہو تے نیر سراب صاحب تسی میرا بھی نیڑے نیڑے ہو بسم اللہ بسم اللہ دھیان کر سو جی بسم الله جی اپنے وزیر نوصر واسی انتظار پہ افشاب صاحبی پہنے اور تمام اپنے موزر مہمانہ دا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ جڑے دور نزدیک کو تشریف لے گئے اور میلہ سجایا اللہ پاک تو سارے کی اپنی اپنی منزل مقصود ہے خیر و فیت نہ بچائے يا الله مدد يا الله مدد يا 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 يا
ਪਲੀਜ਼ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰਨੀ ਹੈ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਜੋੜ ਹੈਗੇ ਕੋਈ ਪਰਮਾਨ ਵੇਨੋ ਨਾ ਬਾਹਰ ਜਾ ਕੇ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਕਰੋ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਗਰਾਊਂਡ ਵਿੱਚ ਉੱਠਣ ਬਾਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨ ਲੱਗਾ ਤਾਂ ਕੋਈ ਭਾਵੇਂ ਮਿਹਰਬਾਨ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਚਾਹੇ ਮਹਿਮਾਨ ਹੋਵੇ ਗਰਾਊਂਡ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਜਾਣ ਲੱਗਾ ਫਾਲਤੂ ਬੰਦਾ ਨਾ ਜੀ ਪਹਿਲਾਂ ਪਾਸੇ ਸਹਿਬੋ ਸ਼ਰੀਫ ਦੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਦੇ ਪਹਿਲਵਾਨ ਕਦੇ ਸਵਾਟ ਜੀ ਕੰਗਾ ਲਾ ਗਿਆ ਜੀ ਕਦੇ ਸਵਾਟ ਗਿਆ ਜੀ ਅੱਲਾ ਹਾਮੀਆਨਾ ਸਾਹਿਬ ਪੰਜ ਤਰੀ ਸਵਾ ਲਾ ਬਿਨਾਰਾ ਹੈ ਕਾਮਯਾਬ ਆ ਜੀ ਪਹਿਲਵਾਨ।